Assalamu alaikum wa rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَحْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِنْ أَمَرْتَهُمْ لَيَخْرُجُنَّ لَئِنْ أَمَرْتَهُمْ لَيَخْرُجُنَّ قُلْ لَا تُقْسِمُوا طَاعَةٌ مَعْرُوفَةٌ قُلْ لَا تُقْسِمُوا طَاعَةٌ مَعْرُوفَةٌ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّوْا وإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين وعد الله الذين آمنوا وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا ولا يبدلنهم
من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَلَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ لَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ وَمَعَوَاهُمُ النَّارِ وَلَبِئْسَ الْمَصِيرُ یہ آیات جو میں نے تلاوت کی ہیں سورہ نور کی آیات ہیں, اور آیت استخلاف یعنی وہ آیت جس میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں میں خلافت کا سلسلہ جاری رکھنے کا وعدہ فرمایا ہے. اس آیت سے پہلے کی بھی آیات ہیں اور بعد کی بھی آیات, اور ان تمام آیات میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت اور حکموں پر عمل کی طرف توجہ دلائی گئی ہے. اگر یہ ہوگا تو پھر اللہ تعالیٰ خلافت کا انعام اپن دینے کا وعدہ پورا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ خوف کی حالت کو امن میں بدلے گا اور دشمنوں کو ان کے انجام تک پہنچائے گا. ان آیات کا ترجمہ یوں ہے کہ مومنوں کا جواب جب وہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلائے جائیں کہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کریں, تو یہ ہوا کرتا ہے کہ ہم نے سنا اور ہم نے مان لیا اور ہم نے اطاعت کی, اور وہی لوگ کامیاب ہوا کرتے ہیں. اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں اور اللہ سے ڈریں اور اس کا تقوی اختیار کریں وہ بامراد ہو جاتے ہیں, اور وہ لوگ اللہ کی پکی قسمیں کھاتے ہیں کہ اگر تو ان کو حکم دے تو وہ فوراً گھروں سے نکل کھڑے ہوں گے. کہو قسمیں نہ کھاؤ, ہمارا حکم تو تمہیں صرف ایسی اطاعت کا ہے جو معروف اطاعت ہے, جو عرف عام میں اطاعت سمجھی جاتی ہے. اللہ اس سے جو تم کرتے ہو یقیناً خبردار ہے. تو کہہ اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو, بس اگر وہ پھر جائیں تو اس رسول پر صرف اس کی ذمہ داری ہے جو اس کے ذمہ لگایا گیا ہے, اور تم پر اس کی ذمہ داری ہے جو تمہارے ذمہ لگایا گیا ہے, اور اگر تم اس کی اطاعت کرو تو ہدایت پا جاؤ گے, اور رسول کے ذمہ تو صرف بات کو کھول کر پہنچا دینا ہے. اللہ نے تم میں سے ایمان لانے والوں اور مناسب حال عمل کرنے والوں سے وعدہ کیا ہے کہ وہ ان کو زمین میں خلیفہ بنا دے گا جس طرح ان سے پہلے لوگوں کو خلیفہ بنا دیا تھا, اور جو دین اس نے ان کے لیے پسند کیا ہے وہ ان کے لیے اسے مضبوطی سے قائم کر دے گا, اور ان کے خوف کی حالت کے بعد وہ ان کے لیے امن کی حالت تبدیل کر دے گا. وہ میری عبادت کریں گے اور کسی چیز کو میرا شریک نہیں بنائیں گے, اور جو لوگ اس کے بعد بھی انکار کریں گے وہ نافرمانوں میں سے قرار دیے جائیں گے. اور تم سب نمازوں کو قائم کرو اور زکاتیں دو اور اس رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. اور اے مخاطب, کبھی خیال نہ کر کہ کفار زمین میں ہمیں اپنی تدبیروں سے عاجز کر دیں گے, ان کا ٹھکانہ تو دوزخ ہے اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. بس ہر بات اللہ تعالیٰ نے
کھول کر بیان فرما دی کہ تم ہزار دعویٰ کرو کہ تم مومن ہو, ایمان لانے والے ہو, لیکن جب تک ہر امتحان اور ہر آزمائش میں ثابت قدم رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے احکامات پر شرح صدر اور کامل یقین سے عمل نہیں کرو گے, کامیابی نہیں مل سکتی. بس حقیقی کامیابی پانے کے لیے اور بامراد ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی کامل اطاعت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ کے حکموں پر اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اس کا خوف دل میں رکھتے ہوئے کہ کہیں وہ میرا پیارا محبوب خدا میرے کسی عمل سے مجھ سے ناراض نہ ہو جائے, اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کرنا ضروری ہے, اور اسی طرح تقویٰ پر قائم ہونا ضروری ہے کہ ہر نیکی اور اعلیٰ اخلاق کو اس لیے کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے. جب یہ ہوگا تو پھر کامیابیاں بھی ملیں گی اور اللہ تعالیٰ کی امان بھی حاصل رہے گی. اگر ہم جائزہ لیں تو اکثر موقع پہ نظر آئے گا کہ اطاعت کے وہ معیار حاصل نہیں کرتے جو ہونے چاہیے. اگر کسی بات پر عمل کر بھی لیں تو بڑی بے دلی سے عمل ہوتا ہے, جو مرضی کے خلاف باتیں ہوں. اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے حکم جو ہے, اتنی بار جو اطاعت کا حکم آیا ہے ان آیات میں, یہ خلافت کے جاری رکھنے کے وعدے کے ساتھ جو آیات ہیں ان میں آیا ہے. گویا اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ خلافت کا نظام بھی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے احکامات اور نظام کا ایک حصہ ہے. بس خلافت کی باتوں پر عمل کرنا بھی تمہارے لیے ضروری ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے حکموں میں سے ایک حکم ہے, بلکہ قومی اور روحانی زندگی کے جاری رکھنے کے لیے مومنین کے لیے یہ انتہائی ضروری چیز ہے کہ اپنے اطاعت کے معیار کو بڑھائیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا ہے کہ جس نے میرے قائم کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی, اور میری اطاعت کرنے والے نے خدا تعالیٰ کی اطاعت کی, اور اسی طرح میرے امیر کی نافرمانی میری نافرمانی ہے, اور میری نافرمانی خدا تعالیٰ کی نافرمانی ہے. تو خلیفہ وقت کی اطاعت تو عام امیر کی اطاعت سے بہت بڑھ کر ضروری ہے. دلی خوشی کے ساتھ کامل اطاعت کے نمونے ہمیں صحابہ کی زندگیوں میں کس طرح نظر آتے ہیں, اس کی ایک مثال دیتا ہوں. ایک جنگ میں جنگ کی کمان حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے سپرد کی گئی, لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کسی وجہ سے ان کو بدل دیا, اور عین جنگ کی حالت میں ان کو بدلا گیا. تو بہرحال اس حالت میں خلیفہ وقت کا حکم آیا کہ اب کمان حضرت ابو عبیدہ کریں گے, ان کو دے دیجیے. حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے اس خیال سے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ بڑی عمدگی سے کمان کر رہے ہیں, ان سے چارج نہیں لیا. لیکن حضرت خالد بن ولید نے کہا کہ آپ فوری طور پر مجھ سے چارج لیں, کیونکہ یہ خلیفہ وقت کا حکم ہے, اور میں بغیر کسی شکوے کے
یا دل میں کسی قسم کا خیال لائے بغیر کامل اطاعت کے ساتھ آپ کے نیچے کام کروں گا جس طرح آپ کہیں گے. تو یہ اطاعت کا معیار ہے جو ایک مومن کا ہونا چاہیے, نہ یہ کہ اگر کوئی فیصلہ خلاف ہو جائے تو شکوہ شروع کر دیں, کسی عہدے دار کو ہٹا کر دوسرے کو مقرر کر دیا جائے تو کام کرنا چھوڑ دیں. جو ایسا کرتا ہے نہ تو اس میں اطاعت ہے, نہ اللہ تعالیٰ کا خوف ہے, نہ تقویٰ ہے. اب مجھے پتہ لگا ہے کہ بعض صدران ایسے ہیں جنہوں نے جون میں اپنے ٹرم ختم ہونے کے سے پہلے نئے قاعدے کے مطابق اس لیے کام چھوڑ دیا ہے کہ اب ہم کیوں کام کریں. کیا یہ صرف اس لیے کام کر رہے تھے کہ ہم نے اب مستقل عہدے دار رہنا ہے؟ جو ذمہ داریاں مئی جون کے مہینے میں نبھانی ہوتی ہیں انہوں نے اس پر توجہ نہیں دے رہے. ایک تو ایسی سوچ اپنے دینی کام میں خیانت, دوسرے یہ باغیانہ سوچ ہے, اور اپنے آپ کو خلافت کی اطاعت کے دائرے سے باہر نکالنے والی بات ہے. کیونکہ اب خلیفہ وقت نے اس قاعدے کو منظور کر لیا ہے کہ صدر کی ٹرم 6 سال ہوگی, اس لیے ہم بھی اب پوری طرح دل جمی سے کام نہیں کریں گے. بس ایسے لوگوں کو تقویٰ سے کام لینا چاہیے اور خوف خدا کرنا چاہیے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر بیعت اس نقطے پر کی تھی کہ سنیں گے اور اطاعت کریں گے, خواہ ہمیں پسند ہو یا ناپسند. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے اپنا ہاتھ کھینچا وہ اللہ تعالیٰ سے قیامت کے دن اس حالت میں ملے گا کہ نہ اس کے پاس کوئی دلیل ہوگی, نہ کوئی عذر ہوگا. اور جو شخص اس حال میں مرا کہ اس نے امام وقت کی بیعت نہیں کی تھی تو وہ جاہلیت اور گمراہی کی موت مرا. بس ہم خوش قسمت ہیں کہ امام وقت کی بیعت کی ہم نے اور جاہلوں میں شامل نہیں ہوئے جو امام وقت کے انکاری ہیں. لیکن اگر ہمارے عمل اس قبول کرنے کے بعد بھی جہالت والے رہے تو اپنے آپ کو عملاً اس بیعت سے باہر نکالنے والی بات ہوگی, اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت سے بھی باہر نکل رہے ہوں گے. بس بیعت کے بعد اپنی سوچوں کو درست سے سمت میں رکھنا اور کامل اطاعت کے نمونے دکھانا انتہائی ضروری ہے. زمانے کے امام نے اپنی بیعت میں آنے والوں کے معیار کے بارے میں کیا فرمایا ہے؟ ایک موقع پر آپ نے فرمایا کہ ہماری جماعت میں وہی داخل ہوتا ہے جو ہماری تعلیم کو اپنا دستور العمل قرار دیتا ہے اور اپنی ہمت اور کوشش کے موافق اس پر عمل کرتا ہے, لیکن جو محض نام لکھ کر تعلیم کے موافق عمل نہیں کرتا تو یاد رکھے کہ خدا تعالیٰ نے اس جماعت کو ایک خاص جماعت بنانے کا ارادہ کیا ہے, اور کوئی آدمی جو دراصل جماعت میں نہیں محض نام لکھوانے سے جماعت میں نہیں رہ سکتا. یعنی عملی حالت اگر اس تعلیم کے مطابق نہیں تو صرف نام لکھوا کر جماعت میں شامل ہونے والی بات ہے, اور اصل میں مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میری نظر میں تو جماعت میں نہیں ہے. آپ فرماتے ہیں اس لیے جہاں تک ہو سکے اپنے اعمال کو اس تعلیم کے ماتحت کرو جو دی جاتی ہے, اور وہ تعلیم یہ ہے آپ نے فرمایا کہ فتنہ کی بات نہ کرو, شر نہ کرو, گالی پر صبر کرو, کسی کا مقابلہ نہ کرو, یعنی لغو اور بیہودہ باتوں میں
مقابلہ نہ کرو, ان باتوں میں مقابلہ نہ کرو کہ فلاں عہدیدار بن گیا تو میں نے اطاعت نہیں کرنی, یا مجھے ہٹایا گیا تو میں نے اطاعت نہیں کرنی. فرمایا اور جو مقابلہ کرے اس سے سلوک اور نیکی سے پیش آؤ, عام معاملات میں بھی, روزمرہ معاملات میں بھی, لڑائی جھگڑوں میں بھی اگر کوئی مقابلہ ہوتا بھی ہے فضولیات پہ لغویات پہ, تب بھی صرف نظر کرو, اور بلکہ نہ صرف صرف نظر کرو بلکہ نیکی سے پیش آؤ. فرمایا کہ شیریں بیانی کا عمدہ نمونہ دکھاؤ, خوش اخلاقی سے بات کرو, نرم زبان استعمال کرو, اچھا نمونہ دکھاؤ اس کا. سچے دل سے ہر ایک حکم کی اطاعت کرو, سچے دل سے ہر ایک حکم کی اطاعت کرو کہ خدا تعالیٰ راضی ہو, اور دشمن بھی جان لے کہ بیعت کر کے اب یہ وہ نہیں رہا جو کہ پہلے تھا. مقدمات میں سچی گواہی دو. اس سلسلے میں داخل ہونے والے کو چاہیے کہ پوری ہمت اور ساری جان سے راستی کا پابند ہو جاوے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ لوگ بڑی پکی قسمیں کھاتے ہیں کہ اگر تو حکم دے تو ہم یہ کر دیں گے اور وہ کر دیں گے, جب حکم دو تو اسے پورے نہیں اترتے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تم زیادہ قسمیں نہ کھاؤ, بڑے بڑے وعدے نہ کرو. اگر معروف اطاعت کر لو, ایسی اطاعت جو عرف عام میں اطاعت سمجھی جاتی ہے, تو ہم سمجھیں گے کہ تم نے حکم مان لیا, ورنہ صرف منہ کے دعوے ہیں. اور اللہ تعالیٰ تمہارے عمل سے بھی باخبر ہے اور تمہارے دلوں کی حالت سے بھی باخبر ہے. بس عام اطاعت یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حق ادا کرو, اس کی عبادت بھی سنوار کر کرو. آج کل جو توجہ پیدا ہوئی ہے رمضان میں, اس کو جاری رکھو اور قائم رکھو. اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل کرتے ہوئے اس کے بندوں کے حق بھی ادا کرو. اور جیسا کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا ہے, جو میں نے ابھی بیان کیا ہے, کہ ہر قسم کے فتنے سے بچو, ہر قسم کے شر اور لڑائی اور جھگڑے سے بچو, اپنے اخلاق عمدہ کرو, ایسے اعلیٰ اخلاق ہوں کہ احمدی اور غیر احمدی میں فرق صاف نظر آنے لگ جائے. سچائی پر ہمیشہ قائم رہو. غرض کے تمام قسم کی نیکیاں کرنا ضروری ہے, اور یہی معروف اطاعت ہے, اسی کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. اسی بات کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے, اور حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اسی خواہش کا اظہار کیا اور حکم دیا ہے اپنی جماعت کے افراد کے لیے. اور خلافت احمدیہ بھی ان باتوں کے کرنے کی طرف ہی توجہ دلاتی رہتی ہے. ان کو گزشتہ 111 سال ہو گئے, انہیں باتوں کی توجہ دلائی جا رہی ہے خلافت کی طرف سے. اور اسی طرح یہ بھی ہے کہ انتظامی معاملات میں بھی کامل اطاعت کا نمونہ دکھاؤ, صرف دینی اور روحانی معاملات نہیں, جیسا کہ حضرت خالد بن ولید نے دکھایا تھا. اور اس جھگڑے میں نہ پڑھو کہ یہ معروف کے زمرے میں بات آتی ہے نہیں. ہاں اگر اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کے خلاف کوئی بات ہے تو وہ یقیناً غیر معروف ہے. بس یہ جو ہم عہد میں دہراتے ہیں کہ خلیفہ وقت جو بھی معروف فیصلہ کریں گے اس کی پابندی کرنی ضروری سمجھوں گا, اس سے ہر ایک اپنی خود ساختہ تشریح معروف فیصلے کی نہ نکالنے لگ جائے کہ یہ فیصلہ معروف ہے اور یہ نہیں ہے. بس خالد بن ولید نے یہ نہیں کہا تھا کہ عین جنگ کے درمیان جب فوجیں آمنے سامنے, اور حضرت خالد بن ولید کی حکمت عملی بھی بہت اچھی تھی اور مسلمانوں کو فائدہ بھی ہو رہا تھا, اس وقت حضرت عمر کا حکم جو آیا وہ غیر معروف تھا. نہیں,
بلکہ انہوں نے کامل اطاعت کے ساتھ اب ابو عبیدہ کی زیر کمان ایک عام کمانڈر کی حیثیت سے, فوجی کی حیثیت سے لڑنے کو ہی برکت سمجھا. جو لوگ معروف اور غیر معروف کے الجھاؤ اور چکروں میں پڑ جاتے ہیں, ایسے ہی لوگوں کے بارے میں ایک موقع پر خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ ایک اور غلطی ہے, وہ طاعت در معروف کے سمجھنے میں ہے. جن کاموں کو ہم معروف نہیں سمجھتے اس میں اطاعت نہ کریں. لوگ خود ہی فیصلہ کر لیتے ہیں کہ جو ہم سب معروف نہیں سمجھتے اس لیے اس میں اطاعت نہ کریں. آپ نے فرمایا کہ یہ لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی آیا ہے, جیسا کہ فرمایا ولا یاسینہ کا فی معروف, ولا یاسینہ کا فی معروف, اور نہ ہی معروف امور میں تیری نافرمانی کریں گے. خلیفہ پر فرماتے ہیں کہ اب کیا ایسے لوگوں نے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایوب کی بھی کوئی فہرست بنا لی, آپ کے عیبوں کی یا کمزوریوں کی نعوذ باللہ کوئی فہرست بنائی ہوئی ہے؟ یعنی کوئی ایسی فہرست بنائی ہوئی ہے جن سے یہ پتہ چلے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ حکم معروف ہیں اور یہ نعوذ باللہ غیر معروف ہیں؟ آپ فرماتے ہیں کہ اسی طرح حضرت صاحب یعنی حضرت مسیح علیہ السلام نے بھی شرائط بیعت میں طاعت در معروف لکھا ہے, اس میں ایک سر ہے, اور وہ یہی راز ہے کہ نبی اور خلفاء اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق حکم دیتے ہیں. اور جیسے کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے ایک موقع پر اس لفظ کی اس طرح تشریح فرمائی ہے کہ یہ نبی ان باتوں کا حکم دیتا ہے جو خلاف عقل نہیں ہے, اور ان باتوں سے منع کرتا ہے جن سے عقل بھی منع کرتی ہے, اور پاک چیزوں کو حلال کرتا ہے اور ناپاک کو حرام ٹھہراتا ہے. اور اس کی تفصیل اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن کریم میں بیان فرما دی, آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دی. تمام اوامر نواہی, کرنے والی باتیں اور نہ کرنے والی باتیں کھول کر بیان فرما دیں. اور جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی پیروی کریں گے وہی نجات پائیں گے, جو ان باتوں پر عمل کریں گے وہی نجات پائیں گے. بس ہمیشہ اس بات کو یاد رکھنا چاہیے کہ خلافت کی طرف سے بھی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں شریعت اور سنت کے مطابق ہی احکام دیے جاتے ہیں اور دیے جاتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ اگر اطاعت کرو گے تو ہدایت پاؤ گے, ورنہ اس سے ہٹ کر کوئی نجات کا راستہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ پھر فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والوں اور نیک عمل کرنے والوں سے اللہ تعالیٰ کا خلافت جاری رہنے کا وعدہ ہے. نیک اعمال ان کے ہی نہیں ہیں جو اپنی صرف باتوں کی طرف توجہ دیتے ہیں. اور اپنے عبادتیں اللہ تعالیٰ کے لیے خالص کرتے ہیں اور ہر قسم کے شرک سے بچتے ہیں. صرف ظاہری شرک نہیں بلکہ دنیاوی خواہشات اور ان کے پیچھے پڑ کر دین کو ثانوی حیثیت دینے کی حالت بھی شرک کی حالت ہے. بے شک یہ بہت بڑی نیکی ہیں, لیکن ساتھ ہی اطاعت جو ہے وہ بہت ضروری ہے. بس اگر خلافت کے بعد کا جو وعدہ ہے اس کے فیض سے صحیح فائدہ اٹھانا ہے
تو پھر نہ صرف اپنی عبادتوں کی حفاظت کرنی ضروری ہے، دنیاوی خواہشات کی شرک سے بچنے کی ضرورت ہے، کامل اطاعت خلیفہ وقت کی کرنی بھی ضروری ہے، ورنہ پھر نہ فرمانوں میں شمار ہوگا. اور جیسا کہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ اصل میں تو پھر بیعت سے باہر ہو جائیں گے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مومنوں کی جماعت، خلافت سے وابستہ رہنے والوں کی جماعت، نمازوں کو قائم رکھنے والی جماعت ہے، نمازوں کے قیام کی طرف توجہ دینے والی ہے، مسجدوں کو آباد کرنے والی ہے اور زکوٰۃ دینے والی ہے، اپنے اموال کو کا تزکیہ کرنے والی ہے، خدا اور اس کے رسول اور اس کے دین کی خاطر مالی قربانیاں دینے والی ہے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر حت الوسع عمل کرنے والی ہے. اور جب یہ حالت ہوتی ہے پھر اللہ تعالیٰ ایسے بندوں پر رحم فرماتا ہے. بس اللہ تعالیٰ کے رحم کو جذب کرنے کے لیے اپنی حالتوں کو سنوارنے کی ضرورت ہے. اور جب اللہ تعالیٰ کا رحم ہمیں اپنی رحمانیت اور رحیمیت کی چادر میں لے لے گا تو پھر دشمن کا ہر مکر اس پر الٹا دیا جائے گا. اور وہ اپنے بدترین انجام کو پہنچے گا انشاء اللہ. بس اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو جذب کرنے کے لیے ہمیں اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے، کس حد تک ہمیں اطاعت کا مادہ ہے، کس حد تک ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کر رہے ہیں، کس حد تک ہم اپنی عبادتوں کو سنوار رہے ہیں، کس حد تک سنت پر عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کس حد تک ہماری اطاعت کے معیار ہیں، یہ جائزے خود ہمیں اپنے آپ کو لینے چاہیے. اب میں حضرت مسلم آؤ رضی اللہ عنہ کے حوالے سے بعض باتیں پیش کروں گا جو آپ نے بیان فرمائی مختلف وقتوں میں، کہ کس طرح جماعت کو حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد ایسے حالات کا سامنا کرنا پڑا جو ہر ایک کو بے چین کر رہے تھے، اور پھر خلافت نے سکون بخشا. وہ لوگ جو بعد میں پیغامی یا غیر مبائے خلافت کے بیعت سے ہٹ گئے اور پیغامی یا غیر مبائے کے لائے، ان کا پہلے کیا رویہ تھا اور پھر خلافت ثانیہ کے انتخاب کے بعد کیا رویہ تھا، کس قسم کے ان کے خیالات تھے پہلے اور پھر بعد میں. پھر دشمن حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد کس طرح خوش تھا، لیکن حضرت خلیفہ اول کے خلیفہ منتخب ہونے کے بعد کس طرح کھسیاہٹ کا اظہار کیا، اور پھر حضرت خلیفہ مسیح اول کی وفات کے بعد مخالفین احمدیت کو ایک اور امید پیدا ہوئی کہ اب جماعت ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گی، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی جماعت کو کس طرح سنبھالا اور پھر کس طرح خوف کی حالت کو امن کی حالت میں بدلا. یہ چند تاریخی حوالے ہیں جو نوجوانوں اور کم علم والوں کی ایمان میں مضبوطی کے لیے بھی ضروری ہیں، یہ آپ سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور اس لیے بھی ضروری ہیں کہ ہر ایک کو کچھ نہ کچھ تاریخ سے آگاہی بھی ہونی چاہیے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت جو مسلمانوں کی حالت تھی آپ کی وفات کی، اس مثال کے وقت وہ بیان فرماتے ہوئے حضرت مسلم نے فرمایا کہ حضرت مسلم علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے وقت بھی، مثال کے وقت بھی ہمارا یہ حال تھا. آپ فرماتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی وفات کے وقت بھی جماعت کی ذہنی کیفیت وہی تھی جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں صحابہ کی تھی، چونچہ ہم سب یہی سمجھتے تھے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کی ابھی وفات علیہ السلام ابھی وفات نہیں پا سکتے،
اس کا نتیجہ یہ تھا کہ کبھی ایک منٹ کے لیے بھی ہمارے دل میں یہ خیال نہیں آیا تھا کہ حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام جب فوت ہو جائیں گے تو کیا ہوگا. آپ فرماتے ہیں کہ میں اس وقت بچہ نہیں تھا بلکہ جوانی کی عمر کو پہنچا ہوا تھا, میں مضامین لکھا کرتا تھا, میں ایک رسالے کا ایڈیٹر بھی تھا, مگر میں اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ کبھی ایک منٹ بلکہ ایک سیکنڈ کے لیے بھی میرے دل میں یہ خیال نہیں آیا کہ حضرت مسیح علیہ السلام وفات پا جائیں گے. حالانکہ آخری سالوں میں متواتر حضرت مسیح علیہ السلام کو ایسے علامات ہوئے جن میں آپ کی وفات کی خبر ہوتی تھی, اور آخری ایام میں تو ان کی کثرت اور بھی بڑھ گئی تھی. مگر باوجود اس کے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کو ایسے علامات ہوتے رہے ہیں, اور باوجود اس کے کہ بعض الہامات و کشوف میں آپ کی وفات کے سال اور تاریخ وغیرہ کی بھی تعین تھی, اور باوجود اس کے کہ ہم الوصیت میں پڑھتے تھے, ہم یہی سمجھتے تھے کہ یہ باتیں شاید آج سے دو صدیاں بعد پوری ہوں گی. اس لیے اس بات کا خیال بھی دل میں نہیں گزرتا تھا کہ جب حضرت مسیح علیہ السلام وفات پا جائیں گے تو کیا ہوگا. اور چونکہ ہماری حالت ایسی تھی کہ ہم سمجھتے تھے کہ حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام ہمارے سامنے فوت ہی نہیں ہو سکتے, اس لیے جب واقعے میں آپ کی وفات ہو گئی تو ہمارے لیے باور کرنا مشکل تھا کہ آپ فوت ہو چکے ہیں. جانچہ آپ لکھتے ہیں کہ مجھے خوب یاد ہے کہ حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام کی وفات کے بعد جب آپ کو غسل دے کر کفن پہنایا گیا تو چونکہ ایسے موقع پر بعض دفعہ ہوا کے جھونکے سے کپڑا ہل جاتا ہے یا بعض دفعہ مونچھیں ہل جاتی ہیں, بال ہل جاتے ہیں, اس لیے بعض دوست دوڑتے ہوئے آتے اور کہتے کہ حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام تو زندہ ہیں, ہم نے آپ کا کپڑا ہلتے دیکھا ہے یا مونچھوں کے بالوں کو ہلتے دیکھا ہے, اور بعض کہتے کہ ہم نے کفن کو ہلتے دیکھا ہے. اس کے بعد جب حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام کی نعش کو قادیان لایا گیا تو اسے باغ میں ایک مکان کے اندر رکھ دیا گیا. کوئی 8-9 بجے کا وقت ہوگا, یہ واقعہ بیان کرنے کے بعد کہ وفات کے بعد تو یہ حالت تھی ہم سب کی. پھر کہتے ہیں جب قادیان پہنچی ہے نعش, 8-9 بجے کا وقت ہوگا تو باغ میں, خواجہ کمال الدین صاحب باغ میں پہنچے اور مجھے علیحدہ لے جا کر کہنے لگے کہ میاں کچھ سوچا بھی ہے کہ اب حضرت صاحب کی وفات کے بعد کیا ہوگا. میں نے کہا کچھ ہونا تو چاہیے مگر یہ کہ کیا ہو اس کے متعلق میں کچھ نہیں کہہ سکتا. وہ کہنے لگے کہ میرے نزدیک ہم سب کو حضرت مولوی صاحب حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ عنہ کی بیعت کر لینی چاہیے. آپ فرماتے ہیں کہ اس وقت کچھ عمر کے لحاظ سے بھی اور کچھ اس وجہ سے بھی کہ میرا مطالعہ کا بابو جی اس کا مطالعہ کرتا تھا لیکن پھر بھی کم تھا, میں نے کہا کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے تو یہ کہیں نہیں لکھا کہ آپ کے بعد کسی اور کی بیعت کر لیں, اس لیے حضرت مولوی صاحب کی ہم کیوں بیعت کریں. آپ لکھتے ہیں گول وصیت میں اس کا ذکر تھا مگر اس وقت میرا ذہن اس طرف گیا ہی نہیں. پھر آپ لکھتے ہیں کہ انہوں نے اس پر میرے ساتھ بحث شروع کر دی اور کہا کہ اگر اس وقت ایک شخص کے ہاتھ پر بیعت نہ کی گئی تو ہماری جماعت تباہ ہو جائے گی. پھر انہوں نے کہا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی تو یہی ہوا تھا کہ قوم نے حضرت ابوبکر کی بیعت کر لی تھی. یہ بڑی اہم بات ہے کہ اس وقت خواجہ صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قوم نے حضرت ابوبکر کی بیعت کر لی تھی اور آپ کو خلیفہ تسلیم کر لیا تھا. پھر خواجہ صاحب نے کہا کہ اس لیے اب ہمیں ایک شخص کے ہاتھ پر بیعت کر لینی چاہیے اور اس منصب کے لیے حضرت مولوی صاحب سے بڑھ کر ہماری جماعت میں اور کوئی شخص نہیں. پھر آپ لکھتے ہیں کہ مولوی محمد علی صاحب کی بھی یہی رائے تھی. نہ خواجہ صاحب نے کہا خلیفہ مسیح ثانی کو کہ مولوی محمد علی صاحب کی بھی یہی رائے ہے اور وہ کہتے ہیں کہ تمام جماعت کو مولوی صاحب کی بیعت کرنی چاہیے. آپ فرماتے ہیں کہ آخر جماعت میں متفقہ طور پر خلیفۃ المسیح اول کی خدمت میں درخواست کی کہ آپ لوگوں سے بیعت لیں.
اس پر باغ میں تمام لوگوں کا اجتماع ہوا اور اس میں حضرت خلیفہ اول نے ایک تقریر کی اور فرمایا کہ مجھے امامت کی کوئی خواہش نہیں، میں چاہتا ہوں کہ کسی اور کی بیعت کر لی جائے۔ چنانچہ آپ نے، حضرت مسلم اور فرماتے ہیں کہ آپ نے اس سلسلے میں پہلے میرا نام لیا، پھر ہمارے نانا جان میر ناصر نواب صاحب کا نام لیا، پھر ہمارے بہنوئی نواب محمد علی خان صاحب کا نام لیا، اسی طرح بعض اور دوستوں کے نام لیے، لیکن ہم سب لوگوں نے متفقہ طور پر یہ عرض کیا کہ اس منصب خلافت کے اہل آپ ہی ہیں، چنانچہ سب لوگوں نے آپ کی بیعت کر لی۔ بلکہ بعض روایات کے مطابق تو خواجہ صاحب نے یہ اشتہار بھی، اعلان بھی شائع کروایا تھا کہ رسالہ الوصیت کی روح سے ہمیں اپنا ایک واجب الاطاعت خلیفہ منتخب کرنا چاہیے اور اس کے لیے خلیفہ مسیح کا نام پیش کیا تھا۔ تو بہرحال یہ کہ ان کی پہلے سوچ تھی لوگوں کی، اور حالات کی وجہ سے اپنے مقاصد پورا کرنے کے لیے ہو سکتا ہے یہ سوچ ہو۔ ان لوگوں نے خلیفہ مسیح اول کی بیعت تو کر لی، لیکن دل میں جو اطاعت خلافت کی سچی روح ہونی چاہیے وہ نہیں تھی، اور دل میں کچھ اور تھا، اس لیے اس تدبیر اور فکر میں بھی رہتے تھے کہ کس طرح خلافت پر انجمن کو بالا سمجھا جائے یا کیا جائے، اور پھر سب اختیار انجمن کے ذریعے سے اپنے قبضہ میں لے لیں، یہ بھی نمائندین کا خیال تھا۔ ان لوگوں کی اس نیت کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مسلم آؤد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ابھی آپ کی بیعت پر 15-20 دن ہی گزرے تھے، یعنی خلیفہ اول کی بیعت 15-20 دن گزرے تھے، کہ ایک دن مولوی محمد علی صاحب مجھے ملے اور کہنے لگے کہ میاں صاحب، کبھی آپ نے اس بات پر غور بھی کیا ہے کہ ہمارے سلسلے کا نظام کیسے چلے گا؟ میں نے کہا اس پر اب اور غور کرنے کی کیا ضرورت ہے، ہم نے حضرت مولوی صاحب کی بیعت جو کر لی ہے۔ وہ کہنے لگے وہ تو ہوئی پیری مریدی، سوال یہ ہے کہ اس سلسلے کا نظام کس طرح چلے گا۔ میں نے کہا کہ میرے نزدیک تو اب یہ بات غور کرنے کے قابل ہی نہیں، کیونکہ جب ہم نے ایک شخص کی بیعت کر لی ہے تو اس امر کو اچھی طرح سمجھ سکتا ہے کہ کس طرح سلسلے کا نظام قائم کرنا چاہیے، ہمیں اس میں دخل دینے کی کیا ضرورت ہے۔ اس پر وہ خاموش تو ہو گئے مگر کہنے لگے کہ بات غور کے قابل ہے، تسلی نہیں ہوئی۔ تو اس سے ان لوگ بات سے ان لوگوں کے اندرونی حالات کا پتہ چل جاتا ہے، اندرونی دلی حالت کا پتہ چل جاتا ہے کہ حضرت خلیفہ مسیح اول کی بیعت بھی کسی مقصد کے لیے کی گئی تھی، دل سے نہیں۔ اس لیے دلوں کے امن بھی قائم نہیں رہے، سکون بھی قائم نہیں رہا۔ اللہ تعالیٰ کا جو وعدہ ہے خلافت کے ساتھ کی بیعت کے ساتھ امن کی حالت پیدا کرنے کا، وہ ان میں پیدا نہیں ہو سکا۔ اطاعت جو تھی، کامل اطاعت، اس کے اندر وہ رہنا نہیں چاہتے تھے، اور اس نظامی، اس روحانی نظام کو بھی دنیاوی نظام کی طرح چلانا چاہتے تھے۔ اور پھر نتیجہ بھی دیکھ لیا کہ اب نام کے یہ لوگ رہ گئے ہیں، چند ایک یا چند سو شاید ہوں کہیں، اور جو ان کے حقیقت میں ان کے، بلکہ چند ایک ہی کہنا چاہیے، جو ان کے بنائے ہوئے نظام کے مطابق ان کے ساتھ ہیں۔ اور جو خلافت کے زیر سایہ جماعت ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حضور سے اب دنیا کے 212 ممالک میں قائم ہو چکی ہے۔ پھر اس بات کو بیان فرماتے ہوئے کہ دشمن حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات پر جماعت کے مستقبل کے بارے میں کیا اظہار کیا کرتا تھا، وفات پر جماعت کے مستقبل کے بارے میں کیا اظہار کرتا تھا،
حضرت مسلم موعود بیان فرماتے ہیں کہ جب حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فوت ہوئے تو عام طور پر خیال کیا جاتا تھا کہ اب یہ سلسلہ تباہ ہو جائے گا, اور دشمن خوش تھا کہ چندہ آنا بند ہو جائے گا اور جماعت کی ترقی رک جائے گی, کیونکہ حضرت مسیح موعود کی خاطر لوگ چندہ دیتے تھے. جب لوگوں نے ایک دو سال کے بعد دیکھا کہ جماعت افراد کی تعداد کے لحاظ سے بھی بڑھ گئی ہے, قربانی کے لحاظ سے بھی بڑھ گئی ہے, اور اشاعت دین کے لحاظ سے بھی بڑھ گئی ہے, تو انہوں نے یہ نئی بات یہ بنا لی کہ اصل میں مولوی نور الدین صاحب جماعت میں ایک بہت بڑے عالم ہیں اور سلسلے کی تمام ترقی کا انحصار انہی پر ہے, اور مرزا صاحب کی زندگی میں بھی تمام کام مولوی صاحب ہی کرتے تھے, گو ظاہر میں مرزا صاحب کا نام رہتا تھا, بلکہ آپ فرماتے ہیں کہ کئی مولوی طرز کے لوگ جو ظاہری امور کی قدر زیادہ کرتے ہیں وہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں بھی کہا کرتے تھے کہ اس سلسلے کو مولوی نور الدین صاحب چلا رہے ہیں. انہوں نے جب حضرت مسیح علیہ السلام کی وفات کے بعد دیکھا کہ مولوی صاحب کے زمانہ میں سلسلہ پہلے سے زیادہ ترقی کر رہا ہے, تو دوسرا گروہ جو مولویوں کا تھا, یا انہوں نے بالکل اپنی بات کو پلٹا, تو انہوں نے کہنا شروع کر دیا, خوش ہو کر یہ کہنا شروع کر دیا کہ ہم نہیں کہتے تھے کہ تمام کام مولوی نور الدین صاحب کر رہے ہیں, اس لیے مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد ہی فرق نہیں پڑا, اور نور الدین صاحب حضرت مولانا نور الدین صاحب کی وجہ سے جماعت چل رہی ہے. پھر ایک مولوی کا اس بارے میں ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ گجرات کے دوستوں نے مجھے سنایا کہ جب حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فوت ہوئے تو ایک اہل حدیث مولوی نے ہمیں کہا کہ اب تم لوگ قابو آئے ہو, کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ نبوت کے بعد خلافت ہوتی ہے. تم جو کہتے ہیں نبی ہیں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام, چاہے غیر شرعی نبی ہیں, آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں نبوت ملی ہے, لیکن کہتے تو یہ ہو نبوت ہے, تو نبوت کے بعد تو خلافت ہوتی ہے, اور تم میں خلافت اب نہیں ہوگی, تم لوگ انگریزی دان ہو, اس لیے خلافت کی طرف تم نہیں جاؤ گے. وہ دوست بتاتے ہیں کہ دوسرے دن تار موصول ہوئی, اس زمانے میں تاریں چلا کرتی تھیں, ڈاک خانے کے ذریعے تار جایا کرتی تھی, آج کل تو ایک سیکنڈ میں یہاں سے خبریں ہیں مختلف قسم کے انٹرنیٹ کے ذریعے اور وائرل ہو جاتی ہیں فون کے ذریعے, لیکن اس زمانے میں تار کا نظام تھا اور تار بھی دوسرے تیسرے دن بعض وہ پہنچتی تھی. تو بہرحال کہتے ہیں دوسرے دن تار موصول ہوئی کہ جماعت نے حضرت مولوی نور الدین صاحب کی بیعت کر لی ہے اور ان کو اپنا خلیفہ بنا لیا ہے. جب احمدیوں نے اس مولوی کو بتایا تو کہنے لگا کہ نور الدین تو بڑا پڑھا لکھا آدمی ہے, اس لیے اس نے جماعت میں خلافت قائم کر دی, اگر اس کے بعد خلافت رہی تو پھر دیکھیں گے. پھر جب آپ فرماتے ہیں کہ حضرت خلیفہ اول فوت ہوئے تو کہنے لگا کہ اس وقت اور بات تھی, اب کوئی خلیفہ بنے گا تو دیکھیں گے. دوست بتاتے ہیں کہ اگلے دن تار پہنچ گئی کہ جماعت نے میرے ہاتھ پر بیعت کر لی ہے, اس پر کہنے لگا یارو تم بڑے عجیب لوگ ہو, تمہارا کوئی پتہ نہیں لگتا, ماننا پھر بھی نہیں. تو اب بھی یہی کہتے ہیں, اور اسی وجہ سے حسد کی آگ مستقل انہیں لگی ہوئی ہے. جیسا کہ میں پہلے ہی بتا چکا ہوں بعض دفعہ کہ انتخاب خلافت خامسہ کے وقت ایک مولوی صاحب کہنے لگے کہ سارا کچھ میں نے دیکھا ہے نظارہ, لگتا تو یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی فعلی شہادت تم لوگوں کے ساتھ, لیکن یہ نشان دیکھ کر بھی ماننے کے بجائے حسد اور مخالفت اور بغض میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ تو خلافت سے وابستہ جماعت کو ترقی دے رہا ہے, جماعتیں پھیل رہی ہیں دنیا میں, اور دور دراز ملکوں میں بیٹھے ہوئے بھی خلافت سے وفا کا تعلق رکھے ہوئے ہیں اور اس میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ خلافت اور جماعت سے جڑنے والوں کی رہنمائی بھی فرماتا ہے اور ان کی طرف اس خلافت کی طرف لے کر بھی آتا ہے,
خود کس طرح لے کر آتا ہے. اس کی ایک دو مثالیں میں پیش کر دیتا ہوں. جیسا کہ مولوی نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی فعلی شہادت تمہارے ساتھ ہے, تو اللہ تعالیٰ کی فعلی شہادت کے ساتھ ہونے کا ایک مثال یہ ہے, اور یہ اس لیے ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی کے حقیقی غلام ہم ہیں, اور اصل تعلیم اللہ تعالیٰ کی حقیقی تعلیم کو ہم دنیا میں پھیلا رہے ہیں. ایک دور دراز ملک ہے کہ نہیں بساؤ, وہاں کی ایک معمر خاتون ہیں, کہتی ہیں کہ ایک دن میں نے خواب میں دیکھا کہ ہمارے مشنری انہیں کتاب دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تمہاری نجات اسی کتاب میں ہے. خواب میں کہتی ہیں, کہتی ہیں جب میں نے کتاب کھولتی ہوں تو اس میں ایک تصویر بھی ہوتی ہے. میں مشنری سے پوچھتی ہوں کہ یہ کون ہے, تو وہ بتاتے ہیں کہ یہ خلیفۃ المسیح ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے اب چنا ہے. اگلے دن وہ خاتون کہتے ہیں ہمارے مشنری کے پاس آئیں, تو مشنری نے بتایا کہ آپ کی خواب تو کسی تعبیر کی محتاج نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے خود آپ کی رہنمائی کر دی ہے. اس پر وہ خاتون کہنے لگی کہ خدا کی قسم میں آج سے احمدی ہوں, اور واقعی احمدیوں کا خلیفہ خدا تعالیٰ کا بنایا ہوا ہے. یہ خلافت جو جاری ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. چنانچہ اسی وقت اس نے بیعت کر لی, اور بیعت کرنے کے بعد تمام جماعتی پروگراموں میں وہ حصہ لیتی ہیں اور اپنی توفیق کے مطابق چندہ بھی دیتی ہیں, اور بڑی بہادری کے ساتھ تبلیغ بھی کر رہی ہیں اور لوگوں کو بتاتی ہیں کس طرح اللہ تعالیٰ نے خود ان کی رہنمائی کی. اسی طرح ایک مصری دوست ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں ایم ٹی اے پر آپ کے خطبے دیکھ کر میں انتہائی برائیوں میں مبتلا تھا, جھگڑالو قسم کا تھا, اور ایم ٹی اے پر خطبے دیکھ کر میں نے دین کی طرف رغبت پیدا ہوئی, اور پھر میں نے عہد کر لیا کہ میں احمدی ہو جاؤں گا, کیونکہ یہی خلافت ہے جو صحیح رہنمائی کر رہی ہے ہماری. اسی طرح اور بعض ہیں مثالیں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ مختلف وقتوں میں مختلف جگہوں پر مختلف ملکوں میں لوگوں کی رہنمائی کر رہا ہے. کیمرون کے شہر مروا میں کہتے ہیں مشنری انچارج صاحب کے لوگ ایم ٹی اے دیکھتے ہیں, اور ایم ٹی اے افریقہ جب سے شروع کیا گیا ہے بہت کثرت سے لوگ دیکھ رہے ہیں, اور وہاں خاص طور پر خطبات کو ضرور سنتے ہیں, اور خطبات کو سننے کے بعد ان میں ایک تبدیلی پیدا ہو رہی ہے, اور جماعت کی طرف رجحان بھی بڑھ رہا ہے, اور جو ایم دی ہیں وہ مضبوط ایمان بھی ہو رہے ہیں, اور زیادہ سے زیادہ ان کی کوشش ہے ہمیں اپنے آپ کو خلاف سے وابستہ رکھیں, وابستہ کریں, اور کامل اطاعت کے نمونے بھی دکھائیں. بہرحال یہ خلافت اور سے تعلق اور محبت جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا پیدا کرتا ہے, اور جب تک خلافت احمدیہ سے یہ تعلق اور محبت رہے گا خوف کی حالت بھی امن میں بدلتی رہے گی, اور اللہ تعالیٰ لوگوں کے تسلی کے سامان بھی پیدا فرماتا رہے گا. مختلف جگہوں پر جب میں جاتا ہوں دوروں پر بھی لوگ بتاتے ہیں, خطوط بھی اس کے علاوہ بہت سارے آتے ہیں کہ کس طرح ان کو احمدیت قبول کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے خلافت سے تعلق پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائی, اور کس طرح ان کے ایسی حالتوں کو جہاں وہ انتہائی پریشانی کی حالت میں تھے امن بھی عطا فرمایا. بس جو خلافت سے وابستہ رہیں گے, اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے حکموں پر عمل کرتے رہیں گے, اپنی نمازوں کی حفاظت کریں گے, تزکیہ نفس اور تزکیہ اموال کرتے رہیں گے, اطاعت میں اعلیٰ معیار قائم کرتے رہیں گے, وہ ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے فضلوں کے وارث بنتے رہیں گے. بس خلافت احمدیہ کے ذریعے ہی دنیا اب امت واحدہ بننے کا نظارہ بھی دیکھ سکتی ہے, اور اس کے بغیر نہیں. بس اس کے حصول کے لیے
اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو دائمی طور پر حاصل کرنے کے لیے افراد جماعت کو, ہم میں سے ہر ایک کو ہمیشہ دعائیں کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس فیض کو ہم ہمیشہ جاری رکھے. تو دعاؤں اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم تمام دنیا کو مسلمان بنانے والے ہوں, امت واحدہ بنانے والے ہوں, اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے تلے لانے والے ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. گزشتہ خطبے میں جو یہاں مسجد کا افتتاح کا خطبہ تھا, اس میں ایک ذکر کرنا بھول گیا تھا کہ اس مسجد کی جو بنیاد رکھی گئی تھی, میں سفر کی وجہ سے, میں کینیڈا کے سفر پہ تھا, شاید نہیں بلکہ تھا, جا رہا تھا, جب انہوں نے تاریخ مقرر کی ہے اور جو تاریخ تھی وہ میرے سفر پہ جانے کے بعد کی تھی. تو بہرحال اینٹ پہ دعا کروا کے انہوں نے مجھے لے لی تھی, اور اس مسجد کی بنیاد 10 اکتوبر 2016 کو دعاؤں کے ساتھ مکرم عثمان چنی صاحب مرحوم نے رکھی تھی, اور اس مسجد کی بنیاد کے ساتھ ہی سارے پروجیکٹ کی بھی تعمیر بھی شروع ہوئی تھی. تو بنیاد, اس مسجد کی بنیاد مکرم عثمان چنی صاحب کی ہے, کی طرف سے نے رکھی تھی, اور اس طرح ایک کہہ سکتے ہیں ہم کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے چینی قوم کی کا بھی اس میں حصہ ہے, اور اس لیے ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ چین میں بھی اسلام کو جلد پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے ہمیں. مکرم عثمان چینی صاحب کی بڑی خواہش تھی, ہر وقت اس فکر میں رہتے تھے کہ چین میں کسی طرح امدیت اور اسلام کا حقیقی پیغام پہنچے. ہمیں جہاں ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کرنی چاہیے, وہاں چین میں بھی اور دنیا کے ہر ملک میں بھی احمدیت اور حقیقی اسلام کے پھیلنے کے لیے بھی بہت دعائیں کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ اس کی توفیق دے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له ونشہد ان لا الہ الا اللہ ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.